رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ کیا نام ہے بیٹا؟ محمد. تمہارے بابا کہاں ہیں؟ میرے بابا نہیں ہیں، میرا کوئی بھی نہیں ہے. جھوٹ، کوئی تو ہے. مجھے تو تمہارا خیال رکھنے کا درس دیا گیا ہے، تمہیں بہت چاہتے ہیں وہ. کون چاہتا ہے مجھے؟ تمہیں وہ چاہتے ہیں جنہیں اللہ تعالی نے چاہا، جنہیں رب نے معراج پر بلایا اور اپنی خاص نشانیاں دکھائیں. اللہ کے حبیب تمہیں چاہتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. معراج ان کی بڑی شان ہے، یتیموں کو ان پر بڑا مان ہے. یتیموں یسیروں کو اپنا کہا، یہی درس دنیا میں سب کو دیا، سب کو دیا. کیسے ہو میں یہ سوچتا رہتا ہوں، وہ نہ ہوتے کچھ نہ ہوتا. میں یہ رب سے کہتا ہوں، میں یہ رب سے کہتا ہوں. اپنا کہا، یہی درس دنیا میں سب کو دیا، سب کو دیا. ان کی شفقت تیسی ہے، ہر غم کو دور کرے، ظالم کو بھی چاہت پر پل بھر میں مجبور کرے، پل بھر میں مجبور کرے. یہی درس دنیا میں سب کو دیا، سب کو دیا. ان کا سایہ سر پر ہے، تو بھلا اب کیسے ہو؟ ان کا سایہ سر پر ہے، تو بھلا اب کیسے ہو؟ ان کے پیار کی ٹھنڈک ایسی، ان کے پیار کی ٹھنڈک ایسی، شبنم شبنم جیسے ہو،
शबनम शबनम जैसे हो मैं राज उनकी बड़ी शान है यतीमों को उन पर बड़ा मान है यतीमों यसीरों को अपना कहा यही दर्स दुनिया में सबको दिया यही दर्स दुनिया में सबको दिया। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم।